हर
حضرت شفیع کے انکار کی بھوکر کے بعد اور چاند کے چاند سورج اور ستاروں میں وہی اکثر کہا چاند سورج اور ستاروں سکا دکھے گی چاند سورج اور ستاروں نے یہی اکثر کہا حسن یوسف کچھ نہ حسن علی اکبر کے بعد سب کی ساری کتابیں ہم نے پڑھ کے دیکھ لی سب کی ساری کتابیں ہم نے پڑھ کر دیکھ لی صبر ایوبی بھی اب ہے یاد کو مصطفیٰ کے بعد سب کی ساری کتابیں ہم نے پڑھ کر دیکھ لی صبر ایوبی بھی اب ہے آج کے مصطفیٰ کے بعد اصح ظلم و ستم کے ہو گئے خاموش سب اصح ظلم و ستم کے ہو گئے خاموش سب جب چلی تلوار سرور سور کے خنجر کے بعد رنگ ششماہے کو لاکر کہہ رہے تھے شاہدی رنگ ششماہے کو لاکر کہہ رہے تھے شاہدی اے خدا تو میرا سر ہے علی اصغر کے بعد اے خدا تو میرا سر ہے علی اکبر کے بعد ہم مصرع عرض کرتا ہوں سنے کہ تھے امام وقت کی صورت میں آبی بھی مگر جب سمجھ میں آئے تب بولیے
اپنے خطبے سے ہلا کر رکھ دے جو قصرِ یزید، اپنے خطبے سے ہلا کر رکھ دے جو قصرِ یزید، کوئی عورت مل نہ پائی دخترِ حیدر کے ساتھ. I'm going to
Yeah, I'm going to go with him.